بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سیرت صحابہ میں آج ہم حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت بیان کریں گے. حضرت ابو طلحہ مدینہ کے انصاری صحابہ میں سے تھے. آپ بیعت عقبا ثانیہ، اللہ کے نبی نے انصاری صحابہ کے ساتھ جو ایک میٹنگ کی تھی مینا میں، اس کو بیعت عقبا بولتے ہیں، اس میں اس کے پہلے آپ اسلام لائے تھے. آپ کے اسلام لانے کا واقعہ بڑا دلچسپ ہے. آپ کافی پیسے والے تھے، مالدار تھے. آپ کے دور میں ایک صحابیہ تھی حضرت ام سلیم، حضرت انس کی ماں. ان کے جب شوہر کا انتقال ہو گیا تو وہ بیوہ ہو گئی، تو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو نکاح کا پیغام بھیجا. اس وقت ابو طلحہ اسلام نہیں لائے تھے، تو حضرت ام سلیم نے ان کے نکاح کے پیغام کے جواب میں کہا، واللہ ما مثلک یا ابا طلحہ یرد، اے ابو طلحہ، آپ کے جیسے انسان کا رشتہ ریجیکٹ نہیں کیا جاتا ہے، ٹھکرایا نہیں جاتا ہے. ولکنک رجل کافر، لیکن آپ ایک کافر آدمی ہیں. وانا امراۃ المسلمہ، اور میں ایک مسلمان عورت ہوں. ولا یحل لی ان اتزوج، اور میرے لیے حلال نہیں ہے کہ میں آپ سے نکاح. آج مسلمانوں کی لڑکیاں غیروں کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں، کتنا فرق ہے اس زمانے کی سوسائٹی میں اور آج کی سوسائٹی. بیوہ ہیں، یہ بیوہ کو کون پوچھتا ہے؟ بیوہ کے لیے رشتہ آ رہا ہے، بہترین رشتہ ہے، پیسے والے ہیں، مدینہ کے سردار ہیں. کہتی ہے نہیں، آپ کافر ہیں، میں مسلمان ہوں، میرا اور آپ کا رشتہ نہیں ہو سکتا. فَإِن تُسْلِمْ، اگر آپ اسلام قبول کر لیجئے، فَذَاكَ مَهْرِي وہی میرا مہر ہو جائے گا. وَمَا أَسْأَلُكَ غَيْرُ، مجھے بس آپ اسلام قبول کر لیجئے، یہی کافی ہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. فَأَسْلَمَ، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا. فکان ذالک مہرھا، اور یہی اس نکاح کا مہر بن گیا. راوی کہتے ہیں، یہ نسائی کی صحیح روایت ہے، فما سمعت بامراۃ قط کانت اکرم مہرا من ام سلیم، ام سلیم سے زیادہ کسی عورت کا مہر پاکیزہ نہیں تھا، بلند نہیں تھا جتنا اس عورت کا مہر تھا. ان کے شوہر کا اسلام ان کا مہر بن گیا، اور بعد میں جب شادی ہوئی تو ان سے بچے بھی حضرت ابو طلحہ. تو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے نبی مدینہ آئے تو آپ کا بھائی چارہ حضرت ارقم بن ارقم کے ساتھ اللہ کے نبی نے کرایا. آپ تمام غزوات میں شامل ہوئے. غزوہ احد میں اللہ کے رسول نے جو 50 تیر اندازوں کو متعین کیا تھا پہاڑی کے اوپر، اس میں آپ بھی تھے، اور آپ ان صحابہ میں تھے جو ڈٹے رہ گئے. 50 میں سے صرف 13 لوگ ڈٹے رہ گئے تھے، ان 13 میں آپ بھی تھے. غزوہ حنین کے موقع پر بھی آپ نے بڑی بہادری کے جوہر دکھائے، اور 20 مشرکین کو آپ نے ان کے انجام تک پہنچایا. اللہ کے نبی آپ کے بارے میں کہتے ہیں، لصوت ابی طلحہ اشد علی المشرکین من فیہ، ابو طلحہ کی آواز ہی مشرکین کے لیے ایک بڑی فوج کے برابر ہے، ان کی آواز ایک فوج سے بھی زیادہ خطرناک ہے. حضرت ابو طلحہ بہت عبادت کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سے انہوں نے نفلی روزے کی فضیلت سنی تھی تو ہمیشہ روزہ رکھتے تھے، نفلی روزہ ہمیشہ رکھتے تھے. ان کے بارے میں سیرت کے الفاظ یہ ہیں، فما افطر بعده الا فی مرض او سفر، جب بیمار رہتے تھے تبھی روزہ نہیں رہتے تھے، یا سفر میں رہتے تھے تب روزہ نہیں رہتے تھے، کنٹینیو روزہ رکھتے تھے، یہاں تک کہ ان کی وفات ہو گئی. سن 34 ہجری میں آپ کی وفات مدینہ میں ہوئی. آپ کی جنازے کی نماز حضرت عثمان غنی نے پڑھائی. وفات کے وقت آپ کی عمر 70 سال کی تھی. آپ سے 20 حدیثیں مروی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.